احمد علی حاکم صاحب کا لکھا ہوا کلام ایسا ہی ہے. حاکم صاحب کو بہت سنا جاتا ہے, بہت پڑھا جاتا ہے, اور یہ میرا ایک بھائی سامنے بیٹھا ہے, آپ نے لکھ کے دیا تھا. کیا تھا؟ حضرت فضا کے ٹھیک حوالے سے حاکم صاحب کا ایک کلام ہے, اس میں میں آپ کی یہ بات ایڈ کر رہا ہوں. اور کلام ہے سیدہ کائنات کی بارگاہ میں آپ کے نوکروں کی شان. اب خوش ہو جائیے اور اس نیت سے سبحان اللہ کہنا ہے کہ اللہ ہمیں بھی وہ نوکری عطا فرمائے. سیدہ کائنات کے نوکروں کے نوکروں کے نوکروں میں نام آ گیا تو بڑی بات. تو ایک بی بی جس کا ذکر مجھے کہا گیا کریں, اس کا نام حضرت فضا ہے, اور یہ نام حضور نے رکھا. یہ حبشہ کی ملکہ تھی. حبشہ سے دو نوکر آئے, کمال کی نوکری کی. ایک کا نام حضرت بلال حبشی اور ایک کا نام حضرت فضا. یہ دو نوکر بلال منڈیوں میں فروخت ہو کے آیا ہے, اور حضرت فضا وہ ہے جس نے اعلان کیا کہ رعایا ساری آ جائے, میں اہم اعلان کرنے لگا. بچوں کو کہا بچوں دربار میں پہنچو, وزیر مشیر سارے موجود ہیں, تخت پہ بیٹھے. آپ نے کہا میرا آخری اعلان, کسی سے کوئی لین دین کوئی معاملہ, جس نے کہنا ہے آج ہی کہنا, اس کے بعد میں حبشہ میں آپ کو نہیں ملوں گا, میں جا رہی ہوں. چھوڑ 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 بچے کھڑے ہو کہتے ہیں اماں کہاں جا رہی ہیں؟ کہا میں شہر مدینہ پاک جا رہی ہوں, اور آج سے میں سیدہ کائنات کی بارگاہ میں حاضر ہو کے آپ کی نوکری کرنے کے لیے. بچے کہتے ہیں اماں ہم شہزادے ہیں, آپ ملکہ ہو, حکومت ہے, کرسی ہے, تخت ہے, سارا کچھ ہے, اور آپ خود نوکری کے لیے چپ کرو. جہاں میں جا رہی ہوں وہاں صرف فرش والے نوکری کے لیے نہیں آتے, عرش والے بھی نوکری کے لیے. یا تو مجھے بتاؤ نہیں آتے عرش والے. امام حجر نے لکھا ہے میرے آقا نے ابو ذر کو بھیجا, جاؤ مولا علی کو بلا کے لاؤ. کہتے میں گھر گیا تو دروازہ کھلا تھا, پردہ لٹکا تھا, ہوا کا جھونکا ہے پردہ ہٹا. میں نے گھر دیکھا کہ گھر میں کوئی بھی نہیں تھا, مگر کسی نے گندم کی بوری اٹھائی ہے, نظر نہیں آ رہا کون. چکی چل رہی ہے, کون چلا رہا ہے, نظر نہیں آ رہا کون. دیکھا جھولا حسن حسین کا ایسے ہل رہا ہے, مسلسل ہل رہا ہے, نہ دائیں کوئی بیٹھا ہے نہ بائیں بیٹھا ہے. حضور کے پاس حاضر ہوا, منظر بتایا ہے. اب جو امام حجر نے لکھا ہے وہ کہتا ہے جو بوری گندم کی اٹھا کے لے کے جا رہا تھا وہ اسرافیل تھا, جو چکی چلا رہا تھا وہ میکائیل تھا, اور جو حسن حسین کا جھولا جھولا رہا تھا وہ فرشتوں کا سردار جبرائیل تھا. چپ کرو, جہاں میں جا رہی ہوں وہاں صرف فرش والے نہیں عرش والے. تخت و تاج پہ وہ تھوکتے نہیں, بستر لگا ہوا جس کا تیری گلی. جوتے کی نوک پہ رکھا تخت کو, کہا میں سیدہ کائنات کی نوکری کے حوالے سے اس تخت کو جوتے پہ رکھا. اور حبشہ وہ نوجوان وہ بلال منڈیوں میں فروخت ہوتا ہوا حضور کی بارگاہ, یہ دو نوکر ان کا ذکر. گرامی قدر ایک اور بھی میں ذکر کرنا چاہتا ہوں, اس کا مجھے نہیں کہا مگر میرا جی چاہتا میں کروں. اس کا نام حضرت بہلول.
یہ بھی نوکر ہے سیدہ کا. بہلول دانا اس کے گرامی قدر. یہ ہارون رشید کا نام تو سنا ہوگا, یہ بادشاہ تھا. اور بہلول کوئی یہ نہیں ہے کہ ایسے ہی نہیں, یہ تخت چھوڑ کے سارا کچھ چھوڑ کے یہ دیوانہ علی کا نوکر بن کے رہا ہے, سیدہ کائنات کا غلام بن کے رہا ہے. چار ایسی باتیں جو بچوں میں ہوتی ہیں مگر یہ چاروں مجھے بہلول میں نظر آتی ہیں اور اللہ کو یہ چاروں باتیں بڑی اچھی لگتی ہیں. پہلا, بچوں میں بغض نہیں ہوتا. دوسرا, یہ آپس میں لڑ پڑے تو جلدی صلح کر لیتے ہیں. تیسرا, یہ آتے بچوں میں. اور تیسرا, یہ مٹی کے گھر بناتے ہیں اور خود اسے توڑ دیتے. ٹھیک نہیں بنا پھر بناتے. ان کو مٹیریل سے پیار ہی نہیں ہے, کوٹھیوں سے نہیں پیار, ان کو جائیداد سے کوئی نہیں پیار. ماں کہتی رہتی گرمی ہے نہ جاؤ, اگر یہ پھر بھی ماں ایسے سائیڈ پہ ہوئی ہے یہ باہر جا کے کھیل رہا ہوتا ہے. اس کو کچھ نہیں, بچوں کی عادت اللہ کو بڑا پسند. اور پھر چوتھی بات وہ یہ کہ جب بھی انہوں نے بچوں نے کوئی چیز لینی ہو نا کسی بڑے سے, مانگتے رہے مل جائے ٹھیک, نہ ملے نا تو پھر یہ روتے ہیں. اور جب روتے ہیں تو پھر اسے بڑا چیز دے ہی دیتا ہے. اسے رو, جب یہ رو کے مانگتے ہیں پھر اسے مل جاتا ہے. اور اللہ کو یہ بڑا پسند ہے کہ اس کا کوئی بندہ جب رو کے اسے مانگے تو اللہ اسے فوراً عطا کرے. رو کے مانگے تو آنسو بہا کے تو دیکھو ضرور ملتا ہے. گرامی قدر یہ چاروں باتیں جس میں نظر آتی ہیں اس کا نام ہے بہلول. یہ بچوں میں کھیلتا ہے, بغض ہے نہیں, لڑتا نہیں ہے کسی سے, کوئی لڑے تو صلح کرواتا ہے. اور یہ مٹی کے مکان ریت کے کوٹھے بنا کے ایک دن دکان سجا کے بیٹھا ہے ہارون رشید اپنی بیگم زبیدہ کے ساتھ. یہ زبیدہ وہ ہے جس نے اپنے ملک سے شہر مکہ میدان عرفات میں, میں نے وہ دیکھی ہے میدان عرفات میں نہر کئی سینکڑوں میل لمبی نہر اپنے ملک سے نکالی ہے اور حاجیوں کے لیے. کن کے لیے؟ حاجیوں کے لیے, کیونکہ گرمی کی شدت اور وہاں عرب کی گرمی مشہور ہے. اور پھر حاجی آتے ہیں برا حال ان کا, پانی دور دور سہرا ہے. اور اس بی بی نے اپنے ملک سے نہر نکال کر میدان عرفات میں حاجیوں کے لیے تاکہ حاجی پیئیں مجھے دعا دے. اور جب یہ نہر بن گئی اس کے بعد مزدور حساب لے کے آ گئے, میرا اتنا بنتا ہے, میرا اتنا بنتا ہے, آپ نے سب کو دیے. اور انہوں نے کہا آپ چیک کر لیں جو جو ہوا ہے, جو مال لگا ہے وہ سارا درج ہے. آپ نے وہ سارے رجسٹر لیے اور نہر میں پھینک دیے. کہا بس دعا کرنا کہ میں آپ کا حساب نہیں لیتی, کل قیامت والے دن میرا مالک میرا حساب. یہ تھی وہ بی بی جس کا نام تھا زبیدہ. یہ رکی ہے ہارون سے کہتی رکے ذرا, بہلول جنت کے مکان بیچ رہا ہے. کہا چھوڑو کیا ہے, وہ تو پاگل ہے چھوڑ آؤ. ایسی نہیں کہا بہلول, جنت میں کوٹھے بنا کے بیچ رہا ہے. کہاں کتنے کا؟ کہا 10 درہم. آپ نے 10 دیے جنت کے مکان ریت کے مکان ایسے لیا. کہا لو. اس نے اپنے کپڑے میں لیا. ہارون نے کہا دیکھ نہ ذرا لوگ کیا کہیں گے, بادشاہ کی بیوی یہ کیا حرکتیں کر رہی. چپ کرو, خوش ہو گیا. اتنے میں گھر گیا گرامی قدر, بادشاہ گھر گیا اور لڑتا گیا بیوی سے, لڑتا گیا کہ لوگ سارے دیکھ رہے تھے اور تو بچوں میں بیٹھ کے کیا کچھ نہیں ہوتا. بس گرامی قدر
جیسے ہارون رشید سو گیا رات خواب دیکھتا ہے جنت ہے فرشتے ہیں اور ایک محل ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے زبیدہ کا محل. یہ اندر جانے لگتا ہے فرشتوں نے کہا نہیں یہ تیرا نہیں ہے, نیچے گرتا اٹھتا ہے حیران. اب وزیر مشیر ملنے کے لیے آ گئے مگر یہ کھڑکی کھول کے ادھر وزیر مشیر بیٹھے مگر یہ وقت کا بادشاہ فقیر کو انتظار میں لا کر یہ فقیر کا انتظار کر رہا ہے بادشاہ انتظار وزیر کر رہے سبحان اللہ بولو نا مگر بادشاہ فقیر کا انتظار کر رہا ہے. اسی لیے اقبال نے کہا تھا نا جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. اقبال نے کہا تھا آئین جمع مردہ حق گوئی و بے باقی اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روباہی تارا و سکندر سے وہ مرد فقیر اولا ہو جس کی فقیری میں بوئے اسد اللہ ہی. اقبال نے اسی جاوید کے نام کہا بیٹا یار عشق میں اپنا مقام پیدا کر نیا زمان نئے صبح و شام پیدا کر میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے خودی نام غریبی میں نام پیدا کر. مشیر وزیر کس کا انتظار کر رہے ہیں بادشاہ کا اور بادشاہ کس کا انتظار کر رہا ہے فقیر کا. اب فقیر آ گیا جنت کے مکان بنا دیا دکان لگ گئی سج گئی بچے بیٹھ گئے پاس بادشاہ آیا اتنی دیر میں کیا ہوا فقیر نے اپنی چھڑی پکڑی بکڑوں بچوں سے کہا کون کون میرے گھوڑے پہ بیٹھے گا بچے کہتے میں چلو ٹھیک ہے بیٹھو بیٹھے. اب وہ فقیر اس لکڑی کے ڈنڈے کے اوپر اپنا گھوڑا بنا کے چل رہا ہے ادھر بادشاہ انتظار کر رہا ہے یہ واپس کب آئے گا. لوگ بادشاہوں کا انتظار کرتے بادشاہ کی سواری آئے سلوٹ مارے یہ دیکھو فقیر اپنی سواری لے کے جا رہا ہے بادشاہ انتظار کر رہا ہے کہ کب آئے سواری. آ گیا بچوں آ گیا جنت آ گئی ہے رک جو رک جو اترو اتر جاتے ہارون کس لیے آیا کہا یہ لو 10 درہم اور مجھے بھی جنت میں مکان جو کل زبیدہ کو دیا تھا مجھے بھی. اب بہلول مسکرا پڑا کہتا مجھے پاگل بنا پاگل سمجھتا ہے مجھے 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 کیا ہوا کہا میں دے دوں گا مگر آدھی جائیداد مجھے لکھ دو آدھی سلطنت میرے حوالے کر میں لوگوں میں تقسیم کروں اور بس پھر جنت تیری پکی ہو جائے. اس نے کہا کل تو 10 درہم میں دی تھی اور ابھی یہ راتوں رات کون سی مہنگائی ہو گئی ہے کون سی اتنی مہنگائی کر دی ہے تو نے آج آدھی جائیداد. کہا چپ کرو اب آپ کی سبحان اللہ سننا چاہتا ہوں. دارا سکندر سے وہ مرد فقیر اولا ہو جس کی فقیری میں بوئے اسد اللہ ہی بوئے اسد اللہ ہی. اقبال نے اسی لیے کہا کبھی تنہائی کو ہو تو من عشق کبھی سوز و سرور و انجمن عشق کبھی سرمایہ محراب و منبر.
اب جو علی کو مولا کہنے کے لیے سوچتا رہتا ہے تو پا نہیں پڑیا تے وقت نو پھڑیا آ دیکھ ڈاکٹر اقبال کہہ رہے ہیں کبھی شرمایا ہے محراب و منبر کبھی مولا علی یہ مولا علی کس نے کہا ہے یہ اقبال نے کہا ہے اب اقبال کو جو جانتا ہے در ہاتھ اٹھائے ایسے نہیں ایسے بولن حیدری حیدری جتنا سینے کا زور ہے لگا اور بول نعرہ حیدری کہ جہاں بیٹھے ہو نا تو کیونکہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم نے ادھر پڑھنا ہے اس وجہ سے ادھر آگے کیونکہ مجبوری ہے ورنہ جدھر آپ بیٹھے ہو نا یہ جگہ علی کو بڑی پسند ہے ہائے ہائے یہ جگہ علی کو بڑی پسند ہے اور صرف علی بیٹھتے نہیں تھے سو بھی جایا کرتے تھے اور پھر حضور آتے تھے ایک دن تو آئے نا تو پردہ ہٹا ہوا تھا کپڑا جسم سے جو تھا نا وہ کھلا تھا سلتا تھا تو مٹی لگی ہوئی تھی تو حضور نے کہا ابو تراب مٹی کے باپ ذرا اٹھ تو صحیح تو کیوں ناراض ہے اٹھ تو صحیح گھر جا فاطمہ انتظار کر رہی ہے اٹھ تو صحیح تو ادھر ہے اٹھ تو صحیح یہ ہے علی اور علی سے پوچھا گیا آپ کو کہاں بیٹھنا پسند کرتے ہیں کرسی تخت نہیں میں مٹی پہ بیٹھنا فخر سمجھتا ہوں کہا وہ کیوں کہا کیونکہ جو نیچے بیٹھتا ہے وہ کبھی گرتا نہیں ہے ہائے وہ کبھی گرتا نہیں ہے تو اقبال نے کیا کہا کبھی مولا علی کبھی مولا نہیں تو میں ہاتھ چکو حضور نے علی دا ہاتھ اٹھایا ہے فرمایا ہے من کنت مولا فہذا علی مولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا اور اقبال بھی کہہ رہے کبھی مولا علی خیبر شکر عشق عشق اب جس کے نزدیک مولا علی عشق ہیں وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے نعرہ حیدری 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 جنت اٹھے سبحان اللہ سبحان اللہ رات تو رات اتنی مہنگائی کر دی مجھے پاگل سمجھتا ہے سن زبیدہ نے بغیر دیکھے سودا کیا تھا اور تو رات سارا کچھ دیکھ پھر سودا کرا اگر تو چن چن کے لینے ہیں تو پھر ریٹ ہماری مرضی کا پوری پیٹی لینی ہے تو اٹھا لے جا جو آئیں تیرے جب منڈی صبح لگے تو چلے جانا لگ پتا جائے گا بہلول کی منڈی کا کہا بغیر دیکھے سودا کیا تو دیکھ کے آیا ہے گرامی قدر یہ نوکر ہے حاکم صاحب نے انہی پہ لکھا ہے تو میں پڑھ دیتا ہوں ہندے ڈھیر وٹھے لجپال نوکر زہرا دے ہندے ڈھیر وٹھے لجپال نوکر زہرا دے نوکر زہرا دے دونوں مائک برابر کر دیں ایکو دے دیں کھل جائے ذرا یہ سوئے ہوئے اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا ساؤنڈ لوری بھی دے رہا ہے تو ذرا ایسی لوری دیں کہ یہ جاگ جائیں اٹھ جائیں اور محفل میں ایک پتہ چل جائے جشن ہو رہا ہے ایک منٹ کے لیے ہاتھ نیچے نہیں میں تجھے زہرا پاک کے نوکروں کا واسطہ دیتا ہوں بلال کا اور فضا کا واسطہ دیتا ہوں ایک ہاتھ نہیں دونوں ہاتھ اٹھا اور بول ہندے ڈھیر وٹھے لجپال ڈھیر وٹھے لجپال نوکر زہرا دے نوکر زہرا سیدہ زہرا دے میرا اللہ جسے اوجے کمال دیتا ہے زہرا کے نوکروں کی شان
میرا اللہ جسے اوجے کمال دیتا ہے پھر اسے زہرا کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے، میرا اللہ جسے اوجے کمال دیتا ہے اسے زہرا کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے۔ کسی کو پرکھنا ہو تو یا حسین کہو، یا حسین کہو، یہ وہ نام ہے جو شجرے کھنگھال دیتا ہے۔ پھر بٹے لجپال لنو کر زہرا دے، نوکر زہرا کر زہرا دے۔ اور ان دو نوکروں کی شان یہ ہے، زہرا کے نوکروں کی شان بھی سنو، حضور کی ساری امت جنت میں جائے گی مگر بعد میں، اور سب سے پہلے زہرا پاک کے دو نوکر جائیں گے، ایک کا نام ہے حضرت بلال اور دوسری ہستی کا نام ہے حضرت فضا۔ بلال نے حضور کی سواری کی مہار پکڑی ہوگی اور جنت میں سب سے پہلے ذکر اذکار کرتے جا رہا ہوگا، دوسری طرف سیدہ کائنات کی سواری اس کی مہار ہاتھ میں ہوگی حضرت فضا کے، اور سب سے پہلے جائے گی جنت میں۔ اب ماننا تو پڑے گا، رہندے مرن تو بعد بھی، رہندے مرن تو بعد بھی نال لنو کر زہرا دے، نوکر زہرا سیدا زہرا دے، رہندے مرن تو بعد بھی نال لنو کر زہرا دے، نوکر زہرا کر زہرا دے۔ تاریاں نو وی سون نہیں دیندے، تاریاں نو وی سون نہیں دیندے، فجر وی جلدی، فجر وی جلدی ہون نہیں دیندے، تاریاں تاریاں نو وی سون نہیں دیندے، فجر وی جلدی، فجر وی جلدی ہون نہیں دیندے۔ سورج کو اُبھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، بے ذر کو ابو ذر تیری بخشش نے کیا ہے، بے ذر کو ابو ذر تیری بخشش نے کیا ہے۔ اے گنبد خضرا کے مکی میری مدد کر، یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے، کون میرا تیرے سوا ہے، کون میرا تیرے سوا ہے۔ محبوب خدا سید و سرور کے برابر لاؤ تو کوئی، میرے پیغمبر کے برابر لاکھوں ہے زمانے میں، سکندر کے برابر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر۔ تاریاں نو وی سون نہیں دیندے، فجر بھی فجر بھی جلدی ہون نہیں دیندے، تاریاں نو وی سون نہیں دیندے، فجر بھی جلدی ہون نہیں دیندے، کر دیندے یار کمال، کر دیندے یار کمال لینو کر زہرا دے، سیدہ زہرا دے۔ یہ جو بابا رو رہے ہیں اس نے ادھر بیٹھ کے نعرہ بھی لگایا تھا، تو چلو میں ان کے آنسو اور اس کا نعرہ اس شیر میں بند کرنا چاہتا ہوں۔ کوئی داتا کوئی خواجہ، کوئی داتا کوئی خواجہ، پاک پتندا پاک پتندا کوئی راجہ، کوئی راجہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فری، کوئی داتا کوئی خواجہ، پاک پتندا کوئی کوئی راجہ، باہوں تے کلندر لا، باہوں تے کلندر لا لینو کر زہرا دے، نوکر زہرا نوکر زہرا دے، سیدہ کا نوکر، سیدہ کا نوکر، صحیح شہباز کلندر، کلندر۔ ارے آؤ تیل میں، تیل میں کئی سال، کئی سال جلتا رہا ہے، آگ لگی ہوئی ہے، بس پھر مرشد نے کہا شباز اب تو لال ہو گیا ہے باہر آجا، اب تو لال ہو گیا ہے باہر آجا۔ بس پھر پہلا منزل کا سلسلہ شروع کیا، اڑا ہے یہ کہہ کے حیدریم کلندرم مستم
جیسے ہی پرواز میں اڑ کے نجف کی گلی نظر آئی، پرواز چھوڑی، علی کی دہلیز پہ آ کے نعرہ بلند کیا، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، کوئی داتا کوئی خواجہ، کوئی داتا کوئی خواجہ، پاک پتن دا کوئی راجہ، باہو تے کلندر لا، او باہو تے کلندر لا، لننو کر زہرا دے، سیدہ زہرا، سیدہ زہرا دے، حسن حسین دی پاک ہے، حسن حسین دی پاک ہے، سارے حاکم آپ دے کمی، حسن حسین دی پاک ہے امی، میں جملہ دینا چاہتا ہوں، راوی ہماری اممہ اممہ عائشہ صدیقہ ہے، گرامی قدر تمہارے آنسو سلامت رہے، 15 رمضان کا دن ہے، گود میں امام آیا، نام ہے امام حسن، آپ فرماتی ہیں آپ نے حسن کو مصلے پہ رکھا ہے اور خود کھڑے ہو کے نماز عصر ادا کرنا شروع کر دی ہے، پھر مغرب ہوئی ہے، سجور لی ہے، روزہ افطار کیا ہے، پتہ چل گیا نہ مصلہ چھوٹا نہ روزہ ٹوٹا، میں یہی تو کہہ رہا ہوں حسن حسین دی پاک ہے، حسن حسین دی پاک ہے امی، سارے حاکم آپ دے کمی، حسن حسین دی پاک ہے امی، سارے حاکم آپ دے کمی، سب غوث قطب ابدال، سب غوث قطب ابدال، لنو کر زہرا دے، سیدہ زہرا، سیدہ زہرا دے، میں تجھے حسین کا واسطہ دیتا ہوں، اٹھا دا دونوں ہاتھ، بولا حسین کا واسطہ، ہاتھ نیچے نہ رہے، دونوں ہاتھ بلند چاہیے، اور انہیں بتائیے تیرے دل پہ کیسی گرہ پڑی، تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں، جو نبی کی آنکھ کا نور ہے، جو علی کی روح کا چین ہے، کبھی دیکھ اپنے خمیر میں، کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے، وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا، جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے، جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے، اور جوش ملی عبادی نے کہا تھا، کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین، کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین، چرخ نوے بشر کے تارے ہیں حسین، جوش کہتا ہے انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین، حسن حسین دی پاک، حسن حسین دی پاک ہے امی، سارے حاکم آپ دے کمی، سب غوث قطب ابدال، لنو کر زہرا دے، سیدہ زہرا، سیدہ زہرا دے، جاگ گئے آپ کے آنسو نکل آئے، دل تڑپ اٹھے، ہوگی محفل کمال ہو گیا، حضرت اسٹیج پہ خلیفہ صاحب آنسو بہا رہے تھے، ابھی جو ملنے کے لیے آئے پاس بیٹھے وہ رو رہے ہیں، یہ سیدہ کائنات کون سا، حسن حسین، یہ آخری مصرع پھر کہہ دو، میں آپ کی ریکویسٹ میں پھر کہہ دیتا ہوں، اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں، اسلام کے دامن میں، حفیظ جلندری نے کہا، اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں، ایک ضرب ید اللہ اور ایک سجدہ شبیری، اور محسن نے کہا تھا نا روح ازاں ہے باپ تو بیٹا، نماز دین مسجد علی کی ہے تو مصلی حسین، مسجد علی کی ہے تو مصلی حسین کا، مسجد علی کی ہے تو مصلی حسین کا، جا
جاگیر کبریا ہوئی تقسیم اس طرح کعبہ علی کا ہے کعبہ علی کا ہے کعبہ علی کا ہے مرضی ہے آپ کی کعبہ علی کا ہے ہاں ہاں کعبہ علی کا ہے کعبہ علی کا ہے عرش مولا حسین کا حسین کا حسین کا کون حسین آؤ لے چلتا ہوں علی سے حسین تک منزل فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے ہم فقر مرض چاہنے والے علی کے ہیں دلوں پہ صرف اجارہ علی کا ہے کل کا جمال جزب کے چہرے سے ہے آیا گھوڑے پہ ہے حسین گھوڑے پہ ہے حسن نظارہ علی نظارہ علی کا ہے حسن حسین دی پاک ہے حسن حسین دی پاک ہے امی سارے حاکم سارے حاکم عبد کمی حسن حسین دی پاک حسن حسین دی پاک ہے امی سارے حاکم عبد کمی سب غوث قطب عبدال سب غوث قطب عبدال ننو آخری دفعہ اتنا سفر کر کے نوجوان آیا ہے اس نے کہا ایک دفعہ میں ایک دفعہ اور پڑھ دیتا ہوں مگر تجھے واسطہ ہے حسن حسین کا اٹھا دونوں ہاتھ ایک منٹ کے لیے تھکتا ہے تھک جا ہاتھ نیچے نہ رکھنا اسٹیج والوں دونوں ہاتھ بلند کر کے حسن حسین دی پاک ہے حسن حسین دی پاک ہے امی سارے حاکم عبد کمی حسن حسین دی پاک ہے امی سارے حاکم عبد کمی سب غوث قطب عبدال سب غوث قطب عبدال ننو کرزارا دے سیدہ زہرا سیدہ زہرا ڈھیر وٹے لچپا چلے دیوانے بولے نے نعرہ حیدر من کنتو مولا من کنتو مولا ہم سب کا مولا تفسیر قرآن کی تنویر ایمان کی طیب بیٹا ہے حسنین کا والد بطول کا شوہر جوہر ہی جوہر وہ ایک سچائی سرکار کا بھائی سچا خلیفہ سب کا وظیفہ ہے پیار والا تلوار والا ہے وار والا سن جان کو پیارا سڑ سب دا نارا نعرہ حیدری دعوت دے رہا ہوں بڑی دیر سے میں دیکھ رہا ہوں حضرت جب سے بیٹھے ہیں توجہ کے ساتھ مجھ سمیت احسان اللہ چشتی صاحب کے سمیت نعت خانوں کے سمیت سب کو سن رہے ہیں اور پوری لگن کے ساتھ پوری تڑپ کے ساتھ محبت اور مودت کے ساتھ آپ سن رہے ہیں آنسو بہ رہے ہیں آؤ ذرا ان آنسوؤں کی حقیقت آپ کے سامنے کھلنے جا رہی ہے میں حضرت صاحبزادہ خلیفہ محمد آصف
فاخری صاحب آپ سے ملتمس ہو، حضرت آپ تشریف لائیں اور بارگاہ حسن کائنات میں نظرانے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ لنگر شریف کے ہم کافی قریب آ چکے ہیں، ہاں بس بس تھوڑا سا ہی سلسلہ رہ گیا ہے، ہاں جی تو بہت ہی قریب قریب تر آ چکے ہیں، ہاں تو بس ترین تک